سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر دنیا بھر میں انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کے خلاف آواز اٹھانے والی تنظیم وائس آف جسٹس کے چیئرمین جوزف جانسن اور ایڈوکیسی آفیسر یورپین یونین میئر جم باس نے مسیحی تحریک بیداری کے چیئرمین ڈاکٹر عادل گوری سے سیالکوٹ میں ملاقات کی، جس میں پاکستانی مسیحیوں کو درپیش مسائل جبری شادی، تبدیلی مذہب بالخصوص نابالغ مسیحی بچوں کی جبری شادیاں، اقلیتوں کے عدم تحفظ، پارلیمنٹ کی اقلیتی نشستوں پر غیر جمہوری چناؤ اور مسیحی قوم کی معاشی بدحالی پر گفتگو کی گئی۔ جوزف جانسن اور میئر جم باس نے پاکستان میں مسیحیوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے مسیحی تحریک بیداری کی کوششوں کو سراہا۔